إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم اني اسالك علما نافعا وعملا متقبلا ورزقا طيبا ويا رب زدني علما ويا رب زدني علما ويا رب زدني علما تمام قسم کی حمد و ثنا تعریف تکبیر تسبیح تمجید تکبیر اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات پاک کے لیے ہے وہ اللہ الذی هو خالقنا ورازقنا ومالکنا وحاکمنا وولینا نصیرنا حفیظنا مقصودنا مطلوبنا محمودنا معبودنا ومدعونا درود و سلام پیارے پیغمبر محمد ابن عبداللہ العربی القریشی کی ذات گرامی پر وہ نبی الذی هو احسن الخلق و اجمل الخلق و اعرف الخلق و اعظم الخلق و اکرم الخلق و اشرف الخلق و انور الخلق و خیر الخلق صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی پر اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ جتنے بھی مبلغین معلمین وصولیین محدثین مفسرین علماء فقہا میدان میں کھڑے قائم دائم حیات یا جو اس دنیا سے رخصت ہو گئے تمام اہل علم کے قبیلے کو امت کے اس بیٹے نوکر اور چوکیدار کی طرف سے ان کی دنیا اور آخرت میں خیر و عافیت کی دعا ہے آمین یا رب العالمین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ اللہ نے قرآن میں کفر کی ایک صفت بیان کی ہے کہ اللہ کے جتنے بھی منکرین ہیں اس کے دین کے جتنے منکرین ہیں اور جو یہ روش ہے کہ ما هي الا حياتنا الدنيا نموت ونحيا وما يهلكنا الا الدهر کہ یہ دنیا کی زندگی ہی صرف دنیا کی زندگی ہے ہم جیتے ہیں اور ہم مرتے ہیں وما يهلكنا الا الدهر اور ہمیں دہر یعنی زمانہ مار دیتا اور دہر یا جماعت کا بھی اصل اللہ نے اس آیت میں بیان کی یہ جو روش ہے کہ دنیا اصل ہے ہر چیز کی اصل ہے اور معبود بھی اصل ہے اور محبوب بھی یہی ہے مقصود بھی یہی ہے مطلوب بھی یہی ہے مدعو بھی یہی ہے
ان کے بارے میں اللہ نے ان کی اس روش کی اس طرز اور اس نظریات کے اوپر اللہ نے جو بڑی ایک صفات کا لمبا مجموعہ اللہ نے نازل فرمایا, ان میں سے ایک صفت یہ ہے کہ یہ بڑے ظاہر پرست ہوتے ہیں. ظاہریت کی سوچ, ظاہر جو دنیا کا ہے اس کا بڑا وزن ہے یہ کفار کے ہاں. اور وہ روش یہاں بھی آ سکتی ہے, مقصد تو ایک علت بیان کرنا ہے, وہ مسلمان میں بھی ہو سکتی ہے اور کفر میں بھی ہو سکتی ہے, کہ دنیا کو اصل سکون, راحت, کامیابی, جیت کا اصل بنیاد اور منبع سمجھنا, اس سے ایک انسان کے کردار میں وصف پیدا ہوتا ہے کہ وہ ظاہریت پرست ہو جاتا ہے. اور اللہ اس کی عکاسی قرآن میں کرتا ہے, یعلمون الظاہر من الحیات الدنیا وہم عن الآخرۃ ہم غافلون, کہ یہ کفار کو نا دنیا کا ظاہر بڑا سمجھ میں آتا ہے, یہ ظاہری جمال, یہ ظاہری حسن, یہ ظاہری کمال, یہ ظاہری دولت, یہ ظاہری رتبہ, یہ ظاہری عہدے, یہ ظاہری طاقت, مگر جو ہر ظاہر کے پیچھے اللہ نے انسان کو اس دنیا میں جو ڈھونڈنے کے لیے بھیجا تھا, وہ جو باطنی کیفیت اور اصول تھے, جو حقیقت تھی اصل میں, کہ ہر ظاہر کے پیچھے آخرت اور ایک فنا کا کانسیپٹ جڑا ہوا ہے, ایک تصور جڑا ہوا ہے, یہ لوگ اس سے غافل ہی ملیں گے آپ. تو اس سطحی مزاج کو بڑا کنڈیم کرتا ہے اللہ قرآن کے اندر, کہ کفر کی ایک مثال آپ کو ایک صفت ملے گی کہ بڑا سطحی ہوتا ہے, بڑی سطحی قسم کا اس کا فہم, ڈیپتھ نہیں ہوگی اس کے اندر, گہرائی نہیں ہوگی. شعیب علیہ السلام نے بڑی معصومانہ عرض کی قوم کے آگے اور بڑی عقل اور فطرت کے عین مطابق ایک نظریہ پیش کیا کہ یہ تم لین دین کے اندر جو نقص کرتے ہو, جو تنقیص تمہارے اندر ہے کہ دیتے ہو تو کم دیتے ہو, لیتے ہو تو کھلا لیتے ہو, یہ سوشل جسٹس کے خلاف ہے, یہ عدل انصاف کے خلاف بات ہے. برکت کا تعلق ظاہری پیسے سے نہیں ہوتا, برکت تو ما انزل اللہ آسمان سے آتی ہے. تو یہ کم من فیت قلیلت غلبت فیت کثیرہ جو ہوتا ہے نا, کہ جو قلت کثرت پہ غالب ہوتی ہے, جو ضعف قوت پہ غالب ہوتا ہے, جو غریبی امیری کے سٹینڈرڈ کو اوپر آتی ہے, کم میں کم اور قلت میں سلطنت بناتا ہے انسان اپنے گھر کی, خوشیوں کی, راحت کی, فرح کی, اس کا پیسے مال دولت سے تعلق نہیں ہے, یہ تو اللہ نازل کرتا ہے آسمان سے. تو یہ لین دین میں معیار سے گری ہوئی حرکت اچھی بات نہیں, کتنی گہری بات ہے ہاں؟ کہ برکت کا تعلق, بیماریوں سے بچنے کا تعلق, اور اپنی زندگی کے اندر اس حسن, اس معیار, اس مزاج کو قائم کرنے کے اندر جہاں معجزے اور منوسلوا اترتا ہے قوم کے اوپر, اس کا تعلق یہ دو نمبر طریقوں کے اندر نہیں ہے, یہ چوری چکاری میں نہیں ہے. قوم کا جواب تاریخی جواب اس سوچ کی عکاسی کہ کفر جو ہوتا ہے نا, اور اللہ کیا جو انکاری کا مزاج ہے, قولن ہو, لسانن ہو, یا ایمانن ہو, یا عملن ہو, اور عقیدتن نہ بھی ہو, لیکن جو وصف ہے اس کے اندر, جو صفت ہے, جو ایٹریبیوٹ ہے اس کا, کہ وہ ظاہر پرست ہوتا ہے, گہرائی نہیں ہوگی اس کے, ڈیپتھ نہیں ملے گی آپ. قوم نے آگے سے شعیب علیہ السلام کو کہا, ما نفقہ کثیر مما تقول, ما نفقہ, ما نفہمونی کا نفقہ ہوگا, فقہ کا فہمنی کا, ہمیں تیری بات کی میرے بھائی, سانو تیری گل ہی نہیں سمجھ آتی پی, ڈیپتھ گہرائی, اے تیری دقیق عمیق گلاں نہ سانو سمجھ نہیں آتی پی, یہ تو گل کی کیتی ہے تے, کہ لین دین میں تیز تراریاں, چلاکیاں, دھوکے بازیاں, اے سانو گل سمجھ نہیں آتی پی تیری, ہمیں تیری بات کی ڈیپتھ اور گہرائی سمجھ میں نہیں آتی, یہ عمیق دقیق باتیں جو ہے نا, یہ ہمیں سمجھ نہیں آتی تھی. تو اس پر کوتر سو دلائل ہیں کہ کفر کی روش جو ہوتی ہے نا, انکار کی روش جو ہوتی ہے, وہ بڑی ظاہریت پسند ہوتی ہے. اور اللہ نے اس عین اس وصف کو نہ کہ ایک انسان میں گہرائی نہ ہو, سمندروں میں غوطہ زن ہو کے علم کے موتی نکالنے والے مزاج نہ ہو,
اپنے من میں ڈوب کے سراغ زندگی پانے والا مزاج نہ ہو اور سطحیتی زندگی کا معیار ہو اور سطحیتی زندگی کا وقار ہو اور سطحیتی جو ہے سطحی باتیں جو ہیں وہ جیت اور ہار کا ایک سٹینڈرڈ بنا دیا جائے، ایک اصول بنا دیا جائے۔ اللہ ان کو انسان ہی نہیں مانتا۔ امامت، قیادت، یہ تو بات کی باتیں ہیں۔ اللہ انسان نہیں مانتا ایسے شخص کو جس کے اندر فقہ نہیں ہے، گہرائی نہیں ہے، ڈیپتھ نہیں ہے، بصیرت نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے قرآن میں کہ وَلَقَدْ ذَرَعْنَا لِجَهَنَّمَ كَثِيرًا مِنَ الْجِنِّ وَالْإِنسِ، لام اور قد قسم کے بالمقابل جملے کی تعبیر ہے کہ اتنی گہری ٹھوس بات اللہ کر رہا ہے کہ میں تحقیقاً، انڈیڈ، ویریلی، نو ڈاؤٹ، بغیر کسی شک کے تحقیقاً یہ بات کر رہا ہوں کہ میں جہنم کے اندر انسانوں کی اور جنوں کی ایک جماعت کو جہنم رسید ضرور کروں گا۔ اور یہ کلی قاعدہ ہے اور یہ ٹھوس قاعدہ کہ قوم جہنم میں جائے گی ضرور۔ آگے اللہ نے ان کی بیان کیا، وجوہات کیا تھی۔ لہم قلوب لا یفقہون بہ، دل تو تھے، فکر نہیں تھی اس کے، بصیرت نہیں تھی، گہرائی نہیں تھی، سوچ نہیں تھی، پرسیپشن نہیں تھا، تھاٹ نہیں تھا، سٹینڈرڈ نہیں تھے، اصول نہیں تھے، ضابطے نہیں تھے، قاعدے نہیں تھے۔ سطحیت، ظاہریت، دو اور دو چار۔ ولہم اعین، آنکھیں تو تھیں، لا یبصرون بہا، یہ نہیں کہا لا ینظرون بہا کہ وہ دیکھتا نہیں تھا، دیکھتا تو تھا، بصیرت نہیں تھی اس کے، چیزوں کے پیچھے ڈوبی ہوئی حقیقتوں کو وہ ان کا افشا نہیں کر سکتا تھا، ان کو نکال نہیں سکا، ان کا اخراج نہیں کر سکا اپنی 40-50-60 سال کی زندگی، بصیرت نہیں تھی، سمجھ ہی نہیں سکا زندگی کا مقصد کیا ہے، معیار کیا ہے، مزاج کیا ہے، احسان کیا ہے، دین کیا ہے، پوٹینشیل کیا ہے، لیول کیا ہے، لمٹ کیا ہے، باتیں ہی نہیں تھیں۔ وَلَهُمْ آذَانٌ لَا يَسْمَعُونَ بِهَا، کان تو تھے مگر وہی ظاہری باتیں، دو اور دو چار، پیسہ، دولت، مار، لوگ، تعلقات، سوشل سرکل، ہم اس کو غلط نہیں کہتے، مزاج میں تھا کہ اصل یہی ہے۔ ہم کوئی تارے کے دنیا کی دعوت دینے والے لوگ نہیں ہیں بھائی جان، لیکن مزاج میں اصل وہی تھی۔ آگے اللہ تعالیٰ فرماتا ہے اولئک کل انعام، یہ دیکھتا تو میں انسان ہے لیکن اللہ کے ہاں فتویٰ اس کا یہ ہے کہ یہ جانور ہے۔ آیت اللہ نے ختم نہیں کی، کاش جانور پہ ہی روک دیتا، انسان جسے آسن ترین تقویم دی، اسفل اسافلین پہ دیکھیں اللہ اسے جانور کہتا ہے، آگے اللہ رکتا نہیں ہے۔ بل ہم ادل، یہ جانور سے بھی بدتر ہے کیونکہ جانوروں میں بھی کچھ شعور ایسے ہیں، سارے شعور والے ہیں، وہ اپنے سٹینڈرڈ سے ہٹ کے غلطیاں نہیں کرے گا، مگر اے انسان تیرے اندر جب وہ چھوٹی دو روپے کی سوچ آتی ہے نا اور تو اپنی اصل فطرت سے، وضع سے، قطع سے جب ہٹتا ہے، انسان انسان نہیں رہتا۔ یہ کوئی عزت مندانہ جملے نہیں ہیں کسی کو کہنا کہ تم تو جانور ہو بھائی، اور دوسری جگہ اللہ انسان کو زندہ ہی نہیں کہتا، اور ہم کہتے ہیں جی بڑا زندہ دل شخص ہے، بڑا زندہ دل شخص ہے جو پوری محفل گرم کر دے اپنے تمسخروں، اپنے مذاقوں سے، بڑا زندہ دل آدمی ہے جو معیار اور وقار کی دھجیاں بکھیر دے، بڑا زندہ دل آدمی ہے، بڑا زندہ دل آدمی ہے جو جام کے جام نوش کرتے حرام کے، بڑا زندہ دل آدمی ہے جی جو جھوٹ اور بدگمانیوں اور غیبتوں کی محفلیں گرم کرتے، بڑا زندہ دل آدمی۔ اللہ کہتا ہے وَمَنْ كَانَ مَيْتًا، مردہ تھا، مردہ، فَأَحْيَيْنَاهُ، بصیرتیں زندہ کرتی ہیں جو آسمان سے نازل ہوتی ہیں، اللہ مردہ کہتا ہے، یہاں استدلال ہے، مردہ ہے ایک انسان جس کے پاس وہ چیز نہیں ہے جو انسان کو انسان اور پھر ایک عبد، ایک غلام، ایک امام بناتی ہے، اس کائنات میں ایک معیار بناتی ہے، اور اس کا تعلق دین کے ساتھ ہے، مطالعے کے ساتھ ہے، اللہ کی نازل کردہ اصولوں کے ساتھ ہے، کائنات پہ تفکر کے ساتھ ہے، اونٹ دیکھنے کے ساتھ ہے، افلا ینظرون الی الابل کیف خلقت کے ساتھ ہے، وَإِلَى السَّمَاءِ كَيْفَ رُفِعَتْ کے ساتھ ہے،
وَإِلَى الْجِبَالِ كَيْفَ نُصِبَتْ کے ساتھ ہے، وَإِلَى الْأَرْضِ كَيْفَ سُطِحَتْ کے ساتھ ہے، کہ جنگوں کے بیچ میں اللہ کہتا ہے اونٹ دیکھ، آسمان دیکھ، بغیر عمد دیکھ کیسے ہم نے بغیر ستونوں کے کھڑا کیا. مومن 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 لفظاً اور اصطلاحاً اپنی حیثیت کے اندر، اپنے وجود کے اندر مومن ہی تو ایک چیز ہے. جس دن یہ ختم ہو جائے گا، کائنات کو بنانے کے اندر جو ایک امتحان کا سلسلہ ہے، یہ کہانی اب اختتام پر پہنچے گی جس دن مومن ختم ہو جائے گا. مومن ہی تو ہے سب کچھ. ایک مسلمان، اس کی سوچ، اس کا عقیدہ، اس کا نظریہ، اس کا پرسیپشن، اس کا مائنڈ سیٹ، اس کا طرز، اس کی روش، اس کا مزاج، اس کا معیار. مومن ہی تو تھا جس کی سوچ کی عکاسی جو ہے وہ بولتی تھی اپنی جگہ کی. سطحیت تو ہو ہی نہیں سکتی اس کی. مومن ہے ایک معیار، ایک اصول، ایک ضابطے، ایک قانون کا نام، تیز ہواؤں میں ریور سے ہٹ کے چلنے کا نام، لوگوں کے خود ساختہ بنائے ہوئے اصولوں سے ہٹ کے زندگی گزارنے کا نام، پھر ان میں جینے کا نام بھی، معیاروں کو ایک معیار بخشنے کا نام، مزاجوں کو ایک مزاج بخشنے کا نام، اصولوں کو ایک اصول بخشنے کا نام، وقت کی تاریخ کو ایک تاریخ بخشنے کا نام، طوفانوں کے خلاف دیے جلانے کا نام، اندیکھے اللہ کے لیے ایک زندگی کا پورا سفر دستخط کرنے کا نام، اصول، گہرائی، بصیرت. اور مومن چھوٹی بات کرے اور مسلمان بات کرے دو روپے کی، اللہ اکبر، یہ اس پہ تو کلیجہ پھٹ جانا چاہیے. مومن چھوٹی بات کیسے کر سکتا ہے؟ اس کا تو مزاج بھی بڑا، معیار بھی بڑا، اصول بھی بڑا. اس کی زندگی ہی ایک عام انسان، انسانیت سے بڑی مختلف زندگی ہوتی ہے جس کو ماں انزل اللہ اوپر سے یہ روحانیت نصیب ہوتی ہے. اس کے فیصلے، اس کی چال، اس کی ڈھال، اس کی باتیں، اس کی سوچ، اس کا نظریہ، اس کا لین دین، اس کی معاشرت، اس کی اخلاقیات، اس کا تو تعلق ہی نہیں ہوتا جہاں اکثر بھیڑیں وائن تو تے اکثر من فلر جو دلو کا سبیل اللہ، جہاں اکثر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو لے جانے کی کوششیں تھیں لوگوں کی، جہاں اکثر ہم فاسقون، جاہلون، لا یؤمنون، کثرت انسانوں کی جہاں ہوتی ہے، مومن کی سوچ، مزاج، عقیدہ، نظریہ، تھاٹ، پرسیپشن وہاں نہیں ہوتا. تو یہ بصیرت ہوتی ہے، یہ گہرائی ہوتی ہے ایک اہل ایمان کے اندر، کہ وہ بڑی گہری چیز ہوتا ہے، وہ اصولوں کے لحاظ سے، ضابطوں کے لحاظ سے، فتنوں کو دیکھنے کے اعتبار سے. مجھے اب سمجھ میں آتی ہے تھوڑی بہت اپنے ناقص علم کے اندر کہ اس کا کیا مطلب ہے کہ حضرت عمر رضی اللہ عنہ جس گلی سے گزرتے ہیں شیطان رستہ چھوڑتا ہے. ہوں سمجھ آتی ہے یہ کی مطلب ہے تھوڑی بہت، کیونکہ جسمی لحاظ سے، حسی لحاظ سے تو ایک جن عفریت جتنا ہو سکتا ہے، اور انسان جن سے طاقتور نہیں ہے. ایک لحاظ سے ہے بھی، مگر وہ طاقت اس کو آتی ہے اس کے نظریہ، اس کی توحید، اس کے قرآن حدیث سے، ورنہ ان میں تو زیادہ اللہ نے ان کو دیا ہوا ہے، کیونکہ مقابلہ بڑا سخت. تو یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ بڑے بڑے جنوں کے سردار بھاگتے ہوں جہاں سے حضرت عمر گزرتے ہیں؟ کیوں؟ سوچ. انہیں پتہ ہوتا تھا کہاں سے آ رہی ہے اور کس روش اور کس معیار اور کس امتزاج سے بات نکلی ہے. اس لیے شیطان بھاگتے تھے حضرت عمر سے، کیونکہ حضرت عمر گہرے آدمی تھے، وہ جانتے تھے کہ یہیں پہ اس بات کا یہیں گھونٹ دینا چاہیے اس سے پہلے کہ یہ فتنہ بن کے نمودار ہو. فساد، بصیرت، دور کی سوچ. مومن لمبی میدانوں کا آدمی ہے. اس لیے میں نے حال ہی کے اندر ایک تحقیق کی اس چیز کے اوپر کہ وہ کیا روش تھی جس نے مٹھی بھر لوگوں کو مشرق اور مغرب کا امتیاز ہی ختم کر دیا ان کی سلطنت نے. کیا کام کیا تھا؟ ہمارے پاس کیا نہیں ہے وہ آج؟ کیا وہ دین نہیں ہے ہمارے پاس؟ کیا وہ دعائیں آج نہیں ہیں؟ کیا آسمان بدل گیا، زمین بدل گئی،
اصول بدل گئے کائنات کے، کیا ہے جو ماضی میں ہوا؟ اور زبانوں پہ جملے تو یہی ہیں، ہم رجال و نحن رجال، او بھی بندے تھے تو اسی بھی بندے ہیں، ایک جگہ یہ جرت ہے اور دوسری جگہ یہ حال ہے کہ رستے بنتے تھے ان کے لیے، کام نکلتا تھا مسلمانوں کے، وہ سمندروں پہ چل گئے بھائی جان، زمین گئے، وہ سمندروں پہ لے گئے کاموں کو اپنے، اور یہاں اپنے قلب کا، اپنے کلیجے کا اکیلا فتح نہیں ہو رہا مجھ سے، میں اپنی بات کر رہا ہوں، آپ تو بڑے لوگ ہیں۔ تو میں نے تلاش کرنا چاہا کہ کیا ہمارے دین کے اندر وہ گہرائی، وہ فقہ، وہ اصول، وہ ضابطے، ویسے ہی پورا دین ہی ضابطے قاعدے اصولوں سے بھرا پڑا ہے، لیکن وہ کیا روش ہے جس کے ساتھ مسلمان میدان مارتا ہے ہر فیلڈ کے اندر، وہ کیا گہرائی ہے جس سے مسلمان اپنا لوہا منواتا ہے ہر فیلڈ کے اندر، وہ کیا تدبر ہے، وہ کیا تفکر ہے، وہ کیا تذکر ہے جس سے مسلمان میدان مارتا ہے ہر فیلڈ کے اندر۔ تو کچھ اصول اس غریب فقیر کو ملے تو میں نے کہا آپ کی خدمت میں کچھ پیش کروں، زندگی بھی آپ کی، کاٹ بھی آپ کی، درد بھی آپ کا، شکست بھی آپ کی، جیت بھی آپ کی، ہم تو صرف ہم علینا الا البلاغ پہنچانے والے لوگ ہیں، ہماری اپنی، آپ کی اپنی، اور ایک لحاظ سے ہم سب ایک، دین کا مزاج، مومن کا مزاج اصول پرست ہوتا ہے اور روحانیت پرست بھی ہوتا ہے، مومن کا سب سے بڑا اصول اللہ ہے، اس اصول کے تحت جنت جہنم دوسرا بڑا اصول ہے، اس کا تیسرا بڑا اصول اور دوسرا بڑا اصول، اور انہی اصولوں کے نام، محمد صلی اللہ علیہ وسلم بہت بڑا اصول ہے اس کی زندگی کا، ان کا نبی، آخرت بہت بڑا اصول ہے ایک مومن کی زندگی کا، اس کی زندگی کے طرز اور روش میں یہ مائنس اور یہ نفی کر کے نہیں ہو سکتی کہ اللہ بھی ہٹا دیا جائے نعوذ باللہ اس کی زندگی سے، نبی بھی مائنس کر دیا جائے نعوذ باللہ من ذالک، آخرت کو بھی سائڈ میں کر دیا جائے، قبر بھی کوئی چیز نہیں ہے، امت بھی کوئی چیز نہیں ہے، لوگ بھی کوئی چیز نہیں ہے، ماضی کوئی چیز نہیں ہے، سیرت کوئی چیز نہیں ہے، مومن کی زندگی سے دین مائنس نہیں ہو سکتا، پھر کاٹ بہت مشکل ہو جائے گی آپ، ان کی تو دنیا ہے، ان کو مل جائے گا، کلن نمد ہاؤلائی و ہاؤلائی میں نتائے رب کہتے ہیں، لیکن مسلمان جب اپنی روش چھوڑتا ہے نا، اپنی مسلمانیت چھوڑے گا، بہت پھنس جائے گا، بہت بہت مسئلے ہیں اس کے، اور اللہ، دین، آخرت، جنت، جہنم، قبر، واپسی لوٹنا، اپنی اصل تک جانا، اہبتو منہا جمیا سے لے کے یہ جو ادخال ہے جنت کے اندر واپس جانے کا، اس کے بیچ کے اندر یہ اصول نہیں چھوڑے جا سکتے کہ میں یہاں کا باسی نہیں ہوں، میری اصل، میرا گھر، میری جنت، میرا اللہ، میری اصل جہاں سے میں آیا تھا، جہاں سے نکالا گیا تھا، وہیں واپس لوٹنا ہے، یہ اصل نہیں ہے، میں تو ایک مسافر ہوں، کن فی الدنیا کأنک غریباً عابر سبیل، وقت لگا رہا ہوں، وقت بس ویسے لگانا ہے جس طرح میرے رب نے مجھے کہا ہے، وقت لگانا ہے، میں وقت لگانا ہے اپنے ساتھ بھی، اور کچھ ہلانا بھی ہے، کچھ نپٹانا بھی ہے، کچھ بٹھانا بھی ہے، کچھ چڑھانا بھی ہے، وقت نپٹانا ہے اور پھر اپنے گھر واپس۔ تو ہر کسی نے فوت ہو جانا ہے، ایسی بات نہیں ہے کہ کوئی کسی نے کسی کی یا فنا نہیں ہونا کسی میں، لیکن بات یہ ہے کہ وہ کس معیار سے گزاری ہے زندگی، اور کیا دے کے گیا ہے دنیا کو، اور کیا اصول دے کے گیا، اور 1400 سال کی جو یہ لیگیسی چلتی آ رہی ہے، اور آگے جو یہ پورا قافلہ ٹوٹا پھوٹا جس بھی حال میں ہے، اس 1440 سال پہلے اس شخص، اس ہستی کی محنت کا جو بیڑا گرک ہو چکا ہوا ہے، جو کیا گیا ہے، لیکن پھر بھی کھڑی ہے، اللہ کا کرم ہے، دنیا جہاں کی چیزیں ہمارے اوپر ہیں، لیکن پھر بھی ہل چکی ہے، لیکن اکھڑی نہیں ہے ابھی بھی، اور امید ہے ان وادیوں سے بھی نکل کے آگے اپنا آپ بنائے گی یہ امت انشاءاللہ، لیکن جھٹکے بڑے لگ چکے ہیں، بڑا کچھ ہل چکا ہے ہمارا، بڑی بنیادیں ہل چکی ہیں ہماری، ہمارے بچوں کی، ہماری جوانوں کی، ہماری نسل کی، اور اس کی سب سے بڑی وجہ یہ ہے کہ ہم نے سطحی فیصلے کرنا شروع، سطحی سوچ ہو چکی، جیت، ترقی، کامیابی حصی چیزوں کا نام ہے، میں منکر نہیں ہوں اس کا، اونٹ باندھنے کے خلاف نہیں ہوں بھائی جان، لیکن وہ اصول جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم دے کے گئے، وہ بصیرت جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم دے کے گئے، دور کی سوچ رکھتا ہے مسلمان،
دور کی. مدینے میں ایک دفعہ ٹھا کی آواز آئی, صحابہ نئے نئے ہجرت کر کے آئے تھے, سب تقریباً الرٹ پہ ہوتے تھے کہ حملہ نہ ہو جائے. گن وہ تحریک بڑی ٹھوکریں کھا کے پہنچی ہوئی تھی وہاں پہ, تو جیسے کوئی ٹھا کی آواز آئی سارے الرٹ پہ تھے, سارے باہر جتنے نکل سکتے تھے نکلے. دور سے دیکھا آپ صلی اللہ علیہ وسلم مدینے کے ایک کونے سے آ رہے ہیں, سبحان اللہ, قربان جاؤں گا. اور آپ نے کہا جو سو جاؤ, کوئی مسئلے کی بات, لیڈر سوتا نہیں ہے کبھی, اور مومنوں کا لیڈر تو ویسے نہیں سوتا کبھی, ایک آنکھ کھلی ہوتی ہے اس میں. مومن ایک شیر ہے, وَكُلُّكُمْ رَائِن وَكُلُّكُمْ مَسْئُولٌ عَن رَعِیَّتِهِ, کے تحت ایک ہر مومن کی ایک سلطنت ہے, اور وہ رکھوالا ہے اپنے گھر کا, اپنی سلطنت کا, اپنی رعایا کا. آنکھ کس طرح بند کر سکتا ہے وہ بھجن, آنکھ کیسے بند ہو سکتی ہے اس کی, ورنہ تو رعیت بھیڑیا کھا جائے گا آپ کی. تو اس بصیرت کے تحت وہ اصول جو ہمیں اپنانے چاہیے تھے اور اپنانے چاہیے, جس سے آپ کی زندگی میں آپ دیکھیں پھر وہ معیار واپس آئے گا. اللہ نے قرآن میں پہلا درس ایک درسوں میں دروس میں سے ایک درس دیا ہے کہ مسلمان کوئی بھی کام کرتا ہے درجہ بدرجہ کرتا ہے. دلیل فتق اللہ مستطاعت, اپنا یہ آپ, اللہ نے دنیا چھ دنوں میں بنائی, ان ربکم اللہ الذی خلق السماوات والارض فی ستۃ ایام, چھ دنوں, جبکہ کام کن فیکن میں ہو سکتا. درس کیا ہے اس, جب اللہ چھ دنوں میں بنا رہا ہے تو مومن کیسے چھ لمحوں کے اندر اپنی ریاست قائم کرے گا. درجہ بدرجہ زندگی, درجہ بدرجہ دوستیاں, درجہ بدرجہ فیصلے, درجہ بدرجہ تعلقات, درجہ بدرجہ ترقی, درجہ بدرجہ مال دولت کی بھی جو محنت ہے, روزگار کی, خاندان, دشمنیوں کو بھی منہ دینا ہے, درجہ بدرجہ دے. مومن جلد باز نہیں ہوتا, یہ درجہ بدرجہ کے اندر بصیرت ہے, کیونکہ اگر فوراً تجرہ اختیار کر لی اور تیزی اختیار کر لی زیادہ چیزیں ہل جائیں گی, اور زیادہ چیزیں ہل گئیں تو پھر بہت کچھ ہل جائے گا. سمجھدار ہوتا ہے مسلمان, دیکھ کے قدم رکھتا ہے اپنے, آہستہ آہستہ کر کے اپنی محنت کو پہنچاتا ہے کسی معیار تھا. دوسرا اصول بصیرت کے باب میں, مومن بیچ کا راستہ اپناتا ہے, افراد تفرید میں ایکسٹریمز نہیں ہوتی اس کے. دلیل وقت ابھی بین ذالک سبیلا, اللہ قرآن میں فرماتا ہے بیچ کا راستہ اختیار کر. یہ جو شدتیں اپنانی ہو لے ہوتی نا, مومن کی بصیرت کا یہ مزاج نہیں ہوتا, اس کی فقہ فہم کا یہ مزاج نہیں ہوتا کہ وہ مسائل کے اندر چار کرنا ہے تو پانچ کرے, چار کرنا ہے تو تین کرے, وہ عین بیچ کا راستہ اپنائے گا. نہ آواز زیادہ اونچی ہوگی نہ کم ہوگی, درمیانی میانہ روی ہوگی مومن کی حکمت کے اندر, مومن کی بصیرت کے اندر چیزوں کو دیکھنے کی, تبھی تو وہ سب سے اچھا فتویٰ دے گا وہاں پر, تبھی تو وہ بات کرے گا جو لوگوں کا دل جیت جائے گی, تبھی تو وہ فساد کو بچانے کی کوشش کرے گا اور کلی خیر اور کلی شر کے فتوے لگا کے بیچ کا راستہ نہیں نکالے گا. مومن بیچ کا راستہ نکالتا ہے. تیسرا اصول جو ہمارا دین دیتا ہے کہ ایک مومن کی روش میں ہوتا ہے, وہ ہے آسانی. مومن کی بصیرت, مومن کی زندگی, مسلمان کی زندگی آسان رستوں سے جاتی ہے. یرید اللہ, دلیل یرید اللہ بکم الیسر, اللہ فرماتا ہے آسان رستے لے, کنویں میں الٹا لٹک کے اللہ تک نہیں پہنچا جا سکتا. صرف آ کے چار فرض پڑھنے ہیں, دو نفل پڑھنے ہیں, اللہ بلکہ اللہ کہنا ہے اور اللہ مل جائے گا. وہوا معکم اینما کنتم, بڑے لمبے سخت رستے نہیں ہیں. سچائی کا رستہ سیدھا رستہ ہے, آسان رستہ ہے, جھوٹ مشکل رستہ ہے, دو نمبری مشکل رستہ ہے, تکبر مشکل رستہ ہے, عاجزی آسان رستہ ہے. مومن آسان رستے اپناتا ہے اپنی زندگی کے اندر اور آسانیاں لیتا ہے. ہمارے اکثر مسائل مومن کی زندگی میں مسلمان کے اس لیے خراب ہو جاتے ہیں کیونکہ اس نے ایک تو شدتیں اپنائی ہوتی ہیں, درجہ بدرجہ نہیں کر رہا ہوتا, جارحانہ پن, جذباتی روش, اور اس کے بعد پھر افراد تفرید, ادھر کے ہوں گے تو اس کے نہیں, اس کے ہوں گے تو اس کے نہیں. افہام و تفہیم اعلیٰ درجے پہ فائز ہوتی ہے ایک مسلمان کی. پانچواں اصول, مومن کی ترجیحات ہوتی ہیں اس کی بصیرت,
جسے ہم فقہ الاولیت بھی کہتے ہیں اور اولویت بھی کہتے ہیں فقہ میں، کہ کیا کام پہلے کرنے کے اور کیا کام بعد میں کرنے کے، پہلے کام بعد میں کریں گے تب بھی فساد، بعد کے کام پہلے کریں گے تب بھی فساد۔ اور ان اصولوں کے تحت آپ دیکھیں کہ شراب 13 سال میں حرام ہوئی یا 12 سال میں حرام ہوئی، رجز من عمل شیطان فاجتنبوہ پہلے دن نہیں آ گیا، نماز درجہ بدرجہ یا آہستہ آہستہ کر کے آئی، لوگوں کے مزاجوں کو، لوگوں کے اندر کے جذبات کو اس اصولوں پہ لایا جا رہا تھا جہاں یہ حق کو قبول کرنے کے لیے تیار ہو۔ دعوت ہو، تبلیغ ہو، تجارت ہو، کاروبار ہو، معاشرت ہو، تعلقات ہوں، اخلاقیات ہوں، انٹرنیشنل پولیٹکس ہوں، یہ سارے اصولوں کے ساتھ ہی مسلمان چلتا ہے کہ نہ شدت، نہ بیچ کا رستہ، نہ افراط تفریط، آسانی اور ترجیحات۔ اغتنم خمسن قبل خمس، اللہ نے کتنا بڑا اصول دیا ہے ترجیح کا، 5 چیزوں سے پہلے 5 چیزوں کو غنیمت جان لیں، موت سے پہلے زندگی کو، غربت سے پہلے اللہ کے دیوے اس گناہ کو، بڑھاپے سے پہلے اس جوانی کو، اور جو ہے وہ فقیری سے پہلے اس امیری کو۔ تو یہ ترجیحات ہیں جو اللہ کا دین سکھاتا ہے، کہ مومن ترجیح دیتا ہے امپورٹنٹ چیزوں کو، اہم چیزوں کو ترجیح دیتا ہے۔ اگر ترجیحات کا ہی فن نہیں آتا ہوگا اس کی بصیرت کو، تو کس کے ساتھ وقت لگانا ہے، کس کے ساتھ نہیں، کس کے ساتھ وقت نہیں لگانا ہے، کس کے ساتھ لگانا ہے، یہ ہی ترجیحات کی وجہ سے آپ کی روش پانی رستہ بنانے سے روکے گا۔ چھٹا اصول، مومن تنوع اختیار کرتا ہے اپنی بصیرت میں دور کی چیزوں کے دیکھنے کے لحاظ، ایک ہی لکڑی سے سارے ریوڑ کو نہیں چلاتا، وہ کسی کو کچھ، کسی کے ساتھ کچھ، کسی کے ساتھ معاملہ مختلف، وضع قطع کے لحاظ سے مومن کی زندگی ہوتی، ایک ہی مزاج کو سب پر تھوپنا یہ مومن کا طرز زندگی نہیں ہوتا۔ کہیں تو وَإِذَا خَاطَبَهُمُ الْجَاهِلُونَ قَالُوا سَلَامًا، چل جائے گا، کیونکہ اتنا بے ڈھنگا دشمن ہے، اتنا بے ڈھنگی مخالفت ہے، اتنا بے اصول دشمن کھڑا ہے، کہ اگر مومن اس کے ساتھ انگیج ہو گیا تو سارے مثبت پہلو تباہ ہو جائیں گے وہاں پر، اور پوری روش اور پورا انقلاب جو ہے وہ وہاں پہ سبوٹاج ہو جائے گا۔ تو اللہ کہتا ہے ایسوں کے منہ نہیں لگتے۔ بعض کو ادفا بلتی ہی آسن کے تحت اتنا کلیجہ جگر خیر کا دکھایا جاتا ہے کہ اس کا شر ضم ہو جائے، اور کسی جگہ پہ جزا اس سیتی بمس لیا، جتنا شر اگلے لے کے آئے ہوتے ہیں تو ادنا ترین شر استعمال کیا جاتا ہے اس کو نیوٹرلائز کرنے کے لیے، تاکہ پانی اپنا رستہ بناتا رہے، علم اپنی جگہ ڈھونڈتا رہے، فتویٰ اپنے معیار کے اوپر بغیر فساد کیے ہوئے چلا جائے۔ تنوع، وسعت ہوتی ہے مومن کی بصیرت، لوگوں کو کھاتے میں رکھتا ہے، ان کے کلچر، ان کے کسٹمز، ان کے عرف کو کھاتے میں رکھتا ہے، ان کی زبان، ان کے مزاج، ان کے مزاح، ان کی طنز، ان کی تنقید، ان کی روش کو ان کے علاقائی حیثیتوں سے کھاتے میں رکھتا ہے۔ جتھے اس لیے آدھا علم ہی یہ جاننا ہے کہ کیا نہیں بولنا، اور آدھا علم ہے یہ جاننا کہ کیا نہیں آتا مجھے، اور دونوں علم جمع ہو جائیں تو پھر ہمارے ایک استاد نے کہا تھا کہ جسے علم مل جائے اسے چپ لگ جاتی ہے آگے سے، کیونکہ جہالت انسان کو سکھاتی ہے کہ میں نے تو احبل ہی نہیں آتا زندگی جینے کا، ہونے تو میں جانتا ہی کچھ نہیں۔ مومن ایک غلطی کے اوپر دوسری غلطی کرنے والا نہیں ہوتا، ایک غلطی کے اوپر دوسری بڑی غلطی نہیں کرنے والا ہوتا۔ اتبع السیئات الحسنہ، ایک برائی کو، ایک گناہ کو نیکی سے دھوتا ہے پھر، ایک غلطی کو ایک بڑے خیر سے دھوتا ہے پھر، ایک بھنڈ کے اوپر دوسرا بڑا بھنڈ نہیں اصلاح کرتا ہے اس چیز کی۔ مومن کی بصیرت یہ ہوتی ہے کہ وہ مسائل کو جڑوں سے پکڑتا ہے۔ سد و ذریعہ کا دین کا اصول ہے کہ چیز کو وہیں روک دینا چاہیے جہاں اس کی چھوٹی قلیل اگر نشہ دے سکتی ہے تو کثیر بھی نشہ، کثیر تو بلولا حرام ہے، قلیل کے اوپر ہی اس کے اوپر حرمت ہے۔ انہی اصولوں میں سے، بصیرت اور فقہ اور گہرائی کے اصولوں میں سے ایک بڑا اصول یہ ہے کہ مومن چھوٹے چھوٹے قدم لیتا ہے مگر دوام کے ساتھ لیتا ہے۔ ادومہ یا ادومہا و انقلہ، نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کسی نے پوچھا سب سے معیاری اسلام کس کا ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا چھوٹا کام کر لے جو مگر استقلال کے ساتھ، مستقل مزاجی سے کرتا،
آج موڈ ہوا یہ، کل موڈ ہوا وہ، پرسوں موڈ ہوا وہاں پر، اس سے انقلاب نہیں آتے بھائی جان، اس سے تاثرات اچھے نہیں جاتے لوگوں کے. تقریر ہو، تحریر ہو، کتابت ہو، زندگی ہو، میاں بیوی کے تعلقات ہوں، تجارت ہوں، ایکسپیریمنٹس ہوں، مشاہدات ہوں، مطالعے ہوں، اگر آپ کے اندر مستقل مزاجی نہیں ہے کہیں نہیں پہنچ سکے گا. تو مومن یا تو جنگ شروع نہیں کرتا، کرتا ہے تو پھر اختتام تک لے کے جائے گا اس کا. انہی اصولوں میں سے ایک اصول یہ ہے کہ مومن خیر اور شر کا موازنہ کرنے والا ہوتا ہے. حالات میں خیر اور شر کا موازنہ 24 گھنٹے چل رہا ہوتا ہے اس کے دماغ کے اندر، کیونکہ اسی کے ساتھ زندگی وسعت اختیار کرتی ہے، اسی کے ساتھ تعلقات بنتے ہیں، اسی کے ساتھ دشمن دوست بنتے ہیں، اسی کے ساتھ لوگ قبول کرتے ہیں کہ یہ چھوٹا سا شر دے کے پورا خیر اڑا کے نہیں پھینک دیں گے. یہ چھوٹا سا شر دیکھنا کسی میں اور اس کی پوری خیر کو سائڈ لائن کر دینا، بالکل کھاتے سے باہر کر دینا، یہ کوئی دینی روش نہیں، یہ کوئی دینی بات نہیں ہے، یہ کوئی ایمان والی بات نہیں ہے. ہاں کہیں چھوٹی سی ایک غلطی اتنی فحش ہوگی کہ اس کے اوپر پورا چٹھا ہی اس کا خراب ہو جائے، لیکن کلی لحاظ سے قاعدہ یہ نہیں ہوتا. بڑے شر کے ساتھ چھوٹا خیر چلتا ہے تو کہیں کوئی چیز صورتحال بناتی. بصیرت، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حتیم نہیں بنایا، کیوں نہیں بنایا؟ کیونکہ ایک قبیلے سے جنگ کی دھمکی تھی. تو میں پوچھا لگانے کو بھی مل جائے بیت اللہ کا تو آج یہ ممبر چھوڑ کے وہاں پر چلا جاؤں، اگر یہ نوکری مل جائے کہ بیت اللہ کا پوچھا لگانا ہے تو تعمیر ہو بیت اللہ کی، ہماری جان بھی لگ جائے اس کے اوپر. لیکن حتیم روک دیا گیا کیونکہ شر بڑا کھڑا ہوتا. صلح حدیبیہ پر آپ دیکھیں، 10 سال کا سیز فائر مل رہا ہے مسلمانوں، ہم میں اتنا دم تھا، ہم میں اتنا حسن تھا، ہماری بات میں اتنی گہرائی تھی، توحید میں اتنا جلال تھا کہ ہم ثابت کر سکیں کہ دو بھی نہیں ہو سکتا اور صفر بھی نہیں ہو سکتا. ہم خلقو من غیر شیء ہم الخالقون، یہاں سے دہریت کو اڑا سکتے تھے اور وہاں سے اڑا سکتے تھے. اگر دو ہوتے تو لفسد آتا، تو گھر کے دو باپ نہیں ہو سکتے، ملک کے دو حاکم نہیں ہو سکتے، تو کائنات کے دو خالق کیسے ہو سکتے ہیں؟ ہم جانتے تھے کہ ہم اپنا حسن بیچ سکتے ہیں بازار کے اندر، بس ہمیں مارنے کی ضرورت ہی تھی. یہ پروپوگنڈے کیوں چل رہے ہیں آج مسلمانوں کے خلاف؟ کیوں اتنے بلین ڈالر لگائے جا رہے ہیں صرف ہمیں گندا کرنے کے لیے؟ کیوں؟ کیونکہ وہ جانتے ہیں ہم کیا ہیں، ہم نہیں جانتے ہم کیا تھے اور ہیں. ہم دم نہیں جانتے اپنا، ہم نہیں جانتے کہ صرف لاٹھی رکھنی تھی موسیٰ علیہ السلام نے، 12 منہ اللہ نے کھولنے ہوتے ہیں. وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَل لَّهُ مَخْرَجًا، اللہ نے کرنا ہوتا ہے. وہ 4 دروازے جب بند ہو جو 5واں کھلنا ہوتا ہے. لوگ آتے ہیں ہمارے پاس پوچھتے ہیں جی ہم سے مناظرہ نہیں ہوتا، ہم سے ڈبیٹ نہیں ہوتی حق باطل کی، کہیں پر بھی زندگی کے کسی معیار میں لوگوں کے ساتھ بیٹھا تو قائل ہی نہیں کر پا رہا، اپنی بات محفل میں منوا ہی نہیں پاتا، دلائل ہی نہیں بن پاتے، تعبیر ہی نہیں آتی، ایسا ساتھ ادراکات جذبات کو لفظوں کا لباس ہی نہیں دے پاتا. تو یہ قرآن کی آیت کیا کم تھی مومن کی زندگی کے اندر ہونے کے لیے؟ ان تتقوا اللہ یجعل لکم فرقانا، تو تقوی اختیار کر، فرق کرنے والی دلیل آسمان سے دے گا اللہ تجھے. اور ہمارے پاس دلیل نہیں ہے، باطل کے خلاف دلیل نہیں ہے، قرآن میں دلیل نہیں ملتی ہمیں. یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ مومن میدان میں بیٹھا ہو اور اس کے بعد دلیل نہ ہو، اور وہ باطل کے اوپر لے اللہ یکون للناس علی حجۃ بعد رسول نہ کر سکے؟ بلکہ اس سے بڑی زندگی کیا ہو سکتی ہے کہ قیامت کے دن اللہ کے باغیوں کو اللہ تو چاہے جس طرح سے چاہے غنی ہے ثابت کر سکتا ہے تو باطل ہے. اللہ کسی انسان اور مسلمان کو دلیل بنا کے پیش کر دے، یہ نہیں تھے تیرے دور میں، تو دنیا میں حجت اللہ بننے کے علاوہ سب سے بڑا شرف کیا ہو سکتا ہے کہ تو اللہ کی دلیل بن جا میرے یار، تجھے اللہ پیش کر دے قیامت کے دن. یہ لوگ نہیں تھے. الم تکن آیاتی تتلا علیکم، کیا آیتیں نہیں پڑھی جاتی تھی تیرے اوپر؟ تو مومن کی زندگی انہی اصول تو اور بہت کھول سکتا تھا میں، لیکن اسی پر اکتفا کر کے تھوڑے سے جذبات کو ڈالتے ہیں بیچ میں. مومن چھوٹا کیسے ہو سکتا ہے؟ اتنی تقلیل اور تخفیف کیسے ہو سکتی ہے اس کی زندگی کی؟
کیسے ڈیفائن کر سکتا ہے مومن اپنے آپ کو چار اشیاء کے ساتھ؟ کیا نہیں تھے اور کیا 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 نہیں ہے انہوں نے؟ ہمیں یہ سوچنا پڑے گا کہ کہاں سے آ رہی ہے، کون ہمارے کلچر کو استعمال کر کے اپنی باتیں ڈال رہے ہیں ہم میں، کون گچ مچ کر کے اپنے نظریات ڈال رہے ہیں ہمارے اندر، کون ہمارے شر کو ہی ہمارے اندر سے، اور پھر مل بھی جاتے ہیں کچھ بے وقوف اغیار کو ہماری پوری 1470-40 سال کی محنت کو برباد کرنے کے لیے مل بھی جاتے ہیں کچھ بے وقوف جو اگلوں کو پلیٹوں میں رکھ کے دے دیتے ہیں کہ جی ہاں ہیں ہم وہ جو آپ کہہ رہے ہیں۔ مومن اتنا بے وقوف اور صفی ہوتا ہے کہ اسے سمجھ نہیں آ رہی ہوں کہ کی کر دے پہنے ساڑھے نال، اسے سمجھ نہیں آ رہی کہ پروپاگینڈے کہاں سے چل رہے ہیں۔ آپ کے اوپر جادوگر کا فتویٰ لگائے اور آپ کا یہ کام ہے کہ میں اور آپ ہڈیاں اور کھوپڑیاں لے کے بیٹھ جائیں گھر کے باہر، کیا مومن ایسا ہوتا ہے؟ کیا مومن ایسا ہوتا ہے کہ اللہ لا تتمنوا لقاء عدو کہاں جائے گا؟ کیا اصول ہے دین کے؟ اللہ کہتا ہے دشمن سے ملاقات کی امید نہ رکھ، اپنا قلعہ تو سنبھالنا پڑ، پہلے اپنا قلعہ سنبھال اور اگر ہو جائے تو پھر صبر کی آگے تلقین ہے۔ ساڈے والے انہوں چڑھی دیے لڑن دی، میں کوئی جہاد کا منکر نہیں ہوں لیکن اپنا کیسے ایک مروا دوں جس کی عصمت کعبے سے زیادہ، جس کے خون کی عصمت ہے، تقدس ہے جس کا، اور وہ بھی توحید والا گرا دوں، ایک موحد ضائع کروا دوں صرف اپنی ایک غلط بات کے اوپر، صرف اپنے مزاج کے اوپر۔ اور پھر وقت ہوگا تو کرے گا انسان، اگر اتنی ہی بقا کی جنگ ہے اور اتنے ہی نظریے کی بقا کی جنگ ہے تو پھر دیں گے اپنی جان کا نذرانہ جہاں نظریے کو ہٹ لگ رہی ہے اتنی بڑی، لیکن سانو گل ہی نہیں سمجھ آ رہی کہ وہ کہاں کہاں سے کس کس طریقے سے مروبیت لے کے آ رہا ہے ہمارے اندر، کہاں کہاں سے مغلوبیت آ رہی ہے ہمارے اندر، کس جگہ سے تفریق آ رہی ہے ہمیں سمجھ ہی نہیں آ رہی، ہمیں پتہ ہی نہیں ہے وضع قطع زمان مکان لہجہ لفظوں کا، ہمیں پتہ ہی نہیں ہے کیا بات کرنی ہے، کس طریقے سے پیش کرنا ہے۔ کیا جانوروں کے حقوق ہمارے پاس نہیں تھے وہ لے گیا؟ کیا پانی کے نیچے کے مخلوق کے حقوق ہمارے پاس نہیں تھے وہ لے گیا؟ اس کو چینل بنا دیے انہوں نے، چینل بنا دیے انہوں نے کہ دنیا کے مخلوق کے محافظ یہ ہیں۔ کیا بلی کو کھانا نہیں دینے کے اوپر بخاری میں روایت نہیں ہے کہ اسے جہنم میں اللہ نے ڈال دیا کیونکہ اس نے حیوان کا حق نہیں ادا کیا؟ کیا کتے کو پانی پلانے کے اوپر ایک بدکار عورت کو اللہ تعالیٰ نے، جو اس وقت بدکار تو نہیں کہیں گے نعوذ باللہ، جو روش اس کی غلط تھی، اللہ نے اس کو جنت نصیب کر دی؟ اور اینیمل رائٹس کے چیمپئن وہ، ہمیں درس دیا جا رہا ہے اخلاقیات کا، ہیومن رائٹس چیمپئنز کو کہا جا رہا ہے کہ یہ دنیا کے سب سے بڑے انسانی حقوق کے مفقود کرنے والے لوگ ہیں، جس نے پورے مکہ کو معاف کر دیا، جسے در بدر کر کے نکالا انہوں نے، خونم خون کر دیا، مڑ مڑ کے میرا نبی بیت اللہ دیکھ رہا ہے علیہ الصلوۃ والسلام، ہیں مڑ مڑ کے دیکھ رہا ہے اپنے گھر کو۔ بلال رضی اللہ فرماتے ہیں 3 سال شیب ابی طالب کے اندر مینگنی آنا شروع ہو گئی کیونکہ کھان نو کچھ پتے کھانے پڑتے تھے، چھالے کھانی پڑتی تھی، مینگنی آتی تھی صحابہ کو۔ اور ظرف دیکھیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا کہ واپس آیا اور معاف کر دیا سب کو۔ ہمیں سکھایا جا رہا ہے ہیومن رائٹس، چال بازیاں دیکھیں، نعرے دیکھیں اگلوں کے، ہم شدت پرست اور ہمارے کچھ بے وقوف بچے، ہمارے ہی لگتے جگر جنہیں سمجھ نہیں آیا کہ کس طرح سے کرنا تھا، کس وجہ سے بات رکھنی تھی، کس طریقے سے پیش کرنا تھا اپنے دین کو۔ میں اپنی ہی بات کرتا ہوں، میرے میں کتنی خامیاں ہوں گی کہ کس طریقے سے انہوں نے مکس کر کے، ہم نے 1950 میں نہیں بھانپا کہ 1990 تک وہ کیا کر جائیں گے۔ ٹیکنالوجی کے موجد اخلاقیات کا درس دے رہے ہیں، یہ اصول بن چکا ہے، تو ہمیں بھی بنا لینی چاہیے تھی تھوڑی سی۔ یہ حدیث مومن کیسے بھول گیا کہ قومیں آگ میں جاری ہوتی ہیں، لیڈر کا کام ہوتا ہے، اہل دانش کا کام ہوتا ہے گردنوں سے پکڑ پکڑ کے کھینچنا، تو ہمیں آگے آنا چاہیے اپنی قوم بچانے کے لیے بھیڑیوں سے، ہمیں اپنے بچے بچانے ہیں، ہمیں اپنا خون بچانا ہے ان کے نظریات کا جواب دینے کے لیے۔
ان کی روش کا جواب دینے کے لیے، جو باطل حسن کے نام پر انہوں نے قباحت پیش کی ہے اس کو منہ دینے کے لیے۔ بے وقوف کیسے ہو سکتا ہے ایک مسلمان، ستی سوچ کا کیسے ہو سکتا ہے؟ دور کی دور اور لمبی بتولی زمان، لمبی جنگیں، لمبا صبر، لمبا کلیجہ۔ مسلمانوں کے بارے میں تو بات ہی یہ وائرل تھی کہ بھائی جان ان سے جنگ لو گے نا، ایک تو یہ لمبی لڑیں گے اور سکون سے جواب دیں گے۔ آپ کہنا پڑ گیا نا، فارس کو فارس سے ایک آدمی آیا دیکھنے کے لیے، ویکھیے تو صحیح مقابلہ کنہ دے نال لے گا۔ تو انہوں نے پوچھا جی آپ کا امیر کہاں ہے، تو انہوں نے ایسے بتایا ادھر جاؤ پھر اتنے این جاؤ تو این جاؤ، حاکم کا رستہ ایسے بتاتا ہے کوئی، این جاؤ تو این جاؤ تو این جاؤ، سادگی دیکھے ہماری۔ اور پہنچا تو حضرت عمر رضی اللہ عنہ مل ہی نہیں رہے، پھر کہیں کسی نے کہا کہاں ہے، ادھر ہی گئے ہیں باہر۔ ایسی سکون دہ نیند دیکھی انہوں نے ان کی تو اس نے یہ جملے کہہ دیا، تو جیت نہیں سکتا بھائی ان سے، انہیں ڈر ہی نہیں ہے کسی چیز، انہیں کسی چیز کا ڈر نہیں ہے۔ کانو رحبان فی اللیل، یہ رات کے راہب ہیں، و فرسان فی النہار، اور دن میں ان کے گھوڑے نہیں رکتے بھائی جان، اور انہوں کچھ نہیں آتا۔ اللہ اللہ سنبھال کے رکھا تھا انہوں نے اپنے آپ، اور ہم نے دیکھا ہی نہیں ہے کہ کہاں سے کوئی چیز گھس جائے۔ وجعل لکم السمع والابصار والافئدہ کے تحت اللہ نے قرآن میں اصول رکھے تھے ایک مسلمان، پورے قبیلے سے بات کر رہا ہوں آج، اب کوئی تفریق نہیں ہے کسی مسلک فرقے کی، کوئی تفریق نہیں ہے، پورے کنبے سے بات ہے آج، کہ اللہ نے کان آنکھ دیے تھے کہ دل اور عقیدے اور نظریوں سے اس کا تعلق ہوتا ہے، یہاں سے گزرنا ہوتا ہے باطل، اور ہم نے ایسے چھوڑ دیا اپنے آپ کو کہ کچھ رنگوں کو دیکھ کے انسان خراب ہو سکتا ہے، کن الفاظوں سے انسان اندر سے اس کی فطرت خراب ہو سکتی، فرق ہی نہیں پڑ رہا کسی، اور وہ جمع ہو کے ہو۔ اللہ کہہ رہا ہے فائدہ فرق تھا فن سا پہلا رب بھی کا فرق، اب جب آپ تھک جائیں کام کر کے، جب دنیا کی روش میں آپ جا رہے ہیں اور ڈینٹ لگ رہے ہیں آپ کے نظریے کو، قافلہ چلے گا ڈینٹ تو پڑیں گے، ان کی بستیوں میں جائیں گے تو اثر تو آئے گا۔ بلکہ اسی پر ایک درس ہونا چاہیے کہ ہر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کلہم ان سب کے اوپر اجمعین بھیڑ بکریوں کے چروائے کیوں تھے، راع الغنم اونٹ کیوں نہیں ملاؤں، کیونکہ اصول ہے انسانیت کا، اور مومن بھول جائے اس کو کہ المرء على دین خلیلہ، کہ بندہ اپنے برابر والے کے مذہب پر ہوتا ہے، اس کے طرز پر ہوتا ہے، اس کی صفت پر ہوتا ہے، حیثیت اوقات جاننی ہے اس کا دوست دیکھے، تو جانور کیسے نہیں ہو سکتا کہ اس کے اثرات نہ ہو، اس لیے بھیڑ چھوٹی ہوتی ہے، بھیڑ چھوٹی ہوتی ہے، اپنا بھلا برا نہیں دیکھ سکتی۔ ٹریننگ دے رہا تھا اللہ کہ قومیں بھی ایسے ملیں گی اپنا بھلا برا نہیں سمجھ سکتی، تو یہ جگر کلیجہ اپنانا پڑے گا تمہیں ان کے ساتھ چلنے کے لیے۔ پھر ایک بھیڑ یوں جاتی ہے پکڑ گیا ہو تو دوجی ادھروں نٹ جاتی ہے، تو سکھانا تھا کہ قوم کے بڑے جو ہیں ایک سنبھالیں گے دوسرا نکل جائے گا وہاں سے، دوسرا پکڑیں گے تیسرا نکل جائے گا۔ بھیڑ چھوٹی ہوتی ہے، اونٹ بڑا ہوتا ہے، تکبر ہوتا ہے اونٹ کے اندر، اونٹ کا چرواہ بنائیں گے تو تکبر ہی آئے گا ایک لیڈر کے اندر۔ بھیڑ حلم کا درس دیتی ہے انسان، بھیڑیں اپنے ٹائم سے کھائے گی، صبر کا درس ہے اس کے اندر۔ ایسے نہیں ہو سکتا کہ آپ کہیں چلو بھائی کام نہیں پڑ گیا تو چلو ہوں، نو ایسے نہیں ہو سکتا، وقت صبر ضبط، بھیڑ اپنا نقصان ہی نہیں جان سکتی، چھوٹی ہے قدم، دور اندیش چرواہے کو ہونا پڑتا ہے۔ کون سا درس ہے قرآن حدیث کا جس میں فکر نہیں ہے، گرائی نہیں ہے، کون سا درس ہے آپ بتائیں؟ اور مومن کی مسلمان کی سوچ کیا ہے؟ فلاں جگہ کے ویزے، فلاں کے ٹھپے، منکر ہم کسی چیز کے نہیں ہیں، مگر کہیں پر بھی جاتا ہے تو نہ مروب ہوتا ہے نہ مغلوب ہوتا ہے، نہ فرعون بنتا ہے نہ بنی اسرائیل بنتا ہے، نہ تکبر کرتا ہے نہ حسد کرتا ہے، نہ افراط ہوتی ہے نہ تفریط ہوتی ہے، نہ متساہل ہوتا ہے نہ متشدد ہوتا ہے، اور ہر مسئلے کے اندر اس کی ایک کلی سوچ ہوتی ہے اور ایک جزوی سوچ ہوتی ہے۔
کہ میرے جزوی بات سے میرا کل خراب نہ ہو جائے قوم کا، اور میرے کلی معیار سے کسی کا جزوی مسئلہ خراب نہ ہو جائے۔ اتنی گہری قوم جس کی بنیادی اقرا کے لفظ سے شروع ہوئی ہے، جس کا ابتدا پچھلی پرانی ابتداؤں سے لے کے اقرا سے شروع ہوا ہوا ہے، انہوں نے پڑھنا چھوڑ دیا۔ علم الانسان ما لم، علم کا پورا مصداق ہے سورہ علق کے اندر، بلکہ آدم علیہ السلام کی تخلیق کا جو باب ہے سورہ بقرہ میں، محض پڑھنا پڑھانا۔ وہ علم آدم الاسماء، تعلیم، اور علم باب تفیل، لین دین، پڑھانا پڑھنا، پڑھنا پڑھانے والی قوم تھی، اور ہم نے چھوڑ دیا۔ پتہ ہی نہیں ہے ہمیں کہ اللہ نے سورہ بقرہ میں ریبت کو پہلے کیوں ایڈریس کیا ہے، شک پہلے کیوں لایا اللہ، اور شہوت کو پھر سیکنڈری پروٹوکول پہ کیوں ایڈریس کیا، پتہ ہی نہیں۔ یہ اتنی بڑی، یہ اتنا بڑا قلعہ کھڑا ہوا ہے یہاں پر، فرق ہی نہیں پڑتا۔ وفاؤ کا کلی ذی علم علیم کے تحت ہر شخص عالم ہے، ہر شخص علم والا ہے۔ وہ لیت فقہ فی دین والی وہ دوسری چیز ہے، اس نے کچھ بڑے مسئلے سنبھالنے ہیں امت کے، مگر ہر شخص اپنے لحاظ سے اپنے علم کا مالک ہے، اپنے علم کا ذمہ دار ہے، بڑھانا ہی نہیں ہے۔ تو مومن، یہ ساتھ مختصراً بات کو ختم کرتے ہوئے، وقت بھی ہوا جاتا ہے، لوگ بھی کھڑے ہیں، معذرت چاہتا ہوں آپ کا وقت زیادہ کر لیا ہے، وقت ہو گیا جی۔ انسان کی سوچ بڑی ہوتی ہے، ان تعبد اللہ کا انا کا طرح ہوتا ہے، اللہ دکھتا ہے انسان کو، موت سے ہوتے ہیں انسان کے ساتھ، یا کنواں مینڈک سے باہر نکلے اور اپنی برادری، اپنے علاقے، اپنے خاندان ان تعصبات سے آزاد کر کے۔ مومن اتنا تقلیل کیسے ہو گئی مومن، یہ کلیجہ ہونا چاہیے اس کا، وسعت علم، دانش، تفکر، تدبر، تذکر، فہم، فکر۔ کوئی مروبیت نہیں تھی، کوئی مغلوبیت نہیں ہے، کردار کی اوقات ہونی چاہیے ہمارے، کردار کی۔ ان یعنی جو اکرمکم عند اللہ اتقاکم ہے، اللہ کے نزدیک تکریم اس کی ہے جس کا تقوی ہے، اور تقوی کو ہم نے سائڈ میں کر دی۔ اور تقوی والے بھی اگر تزکیے سے، علم والوں میں بھی اگر تقوی اور تزکیہ نہ ہو، تو اس پر تو زیادہ، پھر زیادہ اس کے اوپر سخت طریقے سے اترنا چاہیے معاملہ۔ تو میرے بھائی، دور سے دیکھیں چیزوں کو، اور جزوی لحاظ سے پاس آ کے بھی دیکھیں۔ آج اگر زندگی کے، میں لاہور میں ایک علاقے میں گھوم رہا، نیا نیا ادارہ کھولا تھا میں نے، اور میں پیسے نہیں مانگنا چاہتا تھا کسی سے، تو ڈیفینس میں رہائش تھی بھائی کی، وہیں پہ گاڑی گھما رہا تھا میں، ایک دن ویسے ہی رو پڑا اللہ کے آگے، وہ حضرت نوح علیہ السلام یا موسیٰ علیہ السلام، کس کی دعا ہے مجھے یاد نہیں آ رہی، میں حافظہ کمزور ہو گیا، کہ اللہ تو نے ان کو مال دولت اس لیے دیا کہ یہ ہمارے رستے روک دیں۔ تو میں سوچ رہا کیا کیا سلطنتیں بنائی ہوئی ہیں، ریاستیں ہیں لوگوں کی، ماشاء اللہ مبارک کرے جی سب۔ اگر رضا بالقلیل ہو جائے نا، میں اپنی بات کرتا ہوں، رضا بالقلیل ہو جائے، اور ہمیں پتہ ہو کہ اتنی قوم بچانے کے لیے کتنے مفکر کھڑے کرنے ہیں، تو کاش ہم یہ حویلیاں، کوٹھیاں نہیں کھڑی کرتے، اور لگا دیتے سب کچھ۔ اور تھا پہلے مسلمانوں میں یہ، ان کے ہدف مختلف تھے، کنبا بچانا، امت بچانے والی سوچ تھی، جہاں انفرادیت آئی اور اجتماعیت بالکل سائڈ میں ہو گئی، تو پھر اپنی اپنی دو اینٹ کی تو بننی تھی نا، کلو حزب بما لدیہم فرحون کے تحت۔ میں اپنی ذات سے نکل کے آپ کا ہو ہی نہیں سکا کبھی، اور آپ میرے نہیں ہو سکے، اور آ گیا بھیڑیا باہر سے کھا گیا، اندر گھس کے اب ہمارے ہی طرف، ہماری ہی زبان، ہمارے ہی لباس، ہمارے ہی کورز میں، ہمارے اندر ہی لا الہ الا اللہ ولا الہ الا اللہ والی پارٹی بیٹھی، ہم سے بات کرتے ہیں ہماری زبان میں، ہم سے کلام کرتے ہیں ہماری زبان میں، اور ہم تفریق ہی نہیں کر سکتے کہ گچ مچ کتنا ہوا ہے معاملہ۔ لا یعرفونا، جانتے ہی نہیں ہم لوگ، معروف من المنکر و منکر من المعروف۔ مومن تو وہ ہوتا ہے جو حق باطل کی تفریق کر سکتا ہے چیزوں کے اندر، کہ یہ کیا ہے اور وہ کیا ہے۔ مگر یہ دور دیکھیں کیسا ہے، کہ میں نے ابھی امریکہ کے اندر ایک ڈبیٹ دیکھی، ایک مناظرہ سنا، اور اس میں گورا حافظ ابن حجر اسقلانی کی ایک کتاب کے اندر سے ایک راوی پہ بحث کر رہا ہے۔ میں کہ اول لے بھائی،
ہیں، ایک تہذیب و تہذیبی بچی تھی اس پر بھی ہاتھ ڈال دیا انہوں نے. تو کل کو تو مجھے لگ رہا ہے انہوں نے فتح الباری کا نہیں، فتح الباری کے پیچھے نہ پڑ جائیں کہیں، کل کو خود شرح نہ لکھ دے کہیں، اور لکھ رہے ہیں بہت بیٹھ کے وہاں. تو ہمیں تو کلی لحاظ سے، جزوی لحاظ سے، قومی لحاظ سے، صوبائی لحاظ سے، انفرادی لحاظ سے، اجتماعی لحاظ سے، روحانی لحاظ سے، جسمانی لحاظ سے، اسی بات کے اوپر ہی صرف یہ درد ہی تو تھا جس نے میدان میں کھڑا کیا. میں کیسے دیکھ لوں یہ سب کچھ ہوتا ہوا، لیکن پھٹنا پھاڑنا سب کو ہے، کلام سب کو کرنے کا شوق ہے، مگر بیج بن کے دفن نہیں ہونا کہ میں لگاؤں 8-10 سال گمنامی کے تو کہیں پھر نام آئے گا. میں انتظار کر لوں کہ بڑے بیٹھے ہیں اوپر، وہ جانتے ہوں گے، وہ زیادہ سمجھتے ہوں گے. ہم تو جموں سے بھی اس لیے فرار ہیں کہ ابھی بڑے قداور لوگ بیٹھے ہیں، ہماری حیثیت نہیں ہے بات کرنے کی، وہ بہتر سمجھتے ہوں گے معاملات، اور اگر نہیں ہیں تو ٹانگیں کھینچ کے حق کھینچنا یہ مومن کی روش ہے. تیرا نبی تو چھوڑ کے چلا گیا میرے یار سب کچھ، دے کے چلا گیا قوم کو سب کچھ، اور ہمیں اللہ رسول نہیں چاہیے ابو بکر صدیق کی طرح. وہ پوچھا کیا لے کے آؤ، کہہ رہے میں گھر میں اللہ رسول چھوڑ کے آؤں ہیں، میں یہ چھوڑ کے آؤں گا. اور ہمیں پڑی دی، بچے کیسے پلیں گے، یہ کیسے ہوگا، کریں نظر رکھیں، میں اونٹ باندھنے کے خلاف نہیں ہوں، لیکن توکل اللہ بھی ہے، روحانیت بھی ہے، تعلق باللہ بھی ہے، اور اونٹ باندھنے میں زمینی حقائق بھی ہے، اسٹریٹجیز بھی ہیں. اللہ تعالیٰ ان سب کہی سنی باتوں کے اوپر جو میں نے غلطی کی ہے مجھے معاف فرمائے، جو حق تھا وہ کل بھی اسی طرح پاک صاف تھا. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. جزاکم اللہ.